مارننگ جی، السلام علیکم. اس تو نہیں ہے صبح صبح پہلے سب تو کی کہنا پہننا جان تو پہلے روٹی چھوٹی کھانی ہے تو پہلے سب تو اپنا مالش کرنے پینی ہے پہلے تو پھر تھی جا سکتے ہو. شوز پائے تھے اس میں تیرے ہمیں کو کرنا شروع ہو گیا. اپنا کام ہو گیا ختم. چلو ان
انتخابی نشان ایک ہے گڈی جی بھی پہ ہے.